بخشش کے قربان میں ان کی بخشش کے مقصد بھی زبان پر آیا نہیں بن مانگے دیا اور اتنا دیا بن مانگے دیا اور اتنا دیا دامن میں ہمارے سوا ایمان ملا ان کے صدقے قرآن ملا ان کے صدقے رحمان ملا ان کے صدقے جی رحمان ملا ان خورشید قیامت کی تابش مانا کہ قیامت ہی ہوگی خورشید قیامت کی تابش مانا ہم ان کے ہیں گھبراتے کیوں جی ہم ان کے ہیں گھبراتے کیوں کیا ہم پر نبی کا سایہ نہیں بن مانگے دیا اور کتنا اس محسن آزم کے یوں تو خالد پہ ہزاروں احسان ہے اس محسن خالد میں ہزاروں احسان ہے قربان مگر اس احسان کے جی قربان مگر اس احسان کے احسان بھی